व्यूअर्स, आज के कॉलम का उन्वान है काले कौल। पहला कौल है, मुनाफिक बहुत मीठा और मुनाफिकत बहुत मीठी होती है। दूसरा, एक दरख्त ने दूसरे को ताना दिया कि मेरी लकड़ी से मस्जिद का मेंबर बनता है, यहाँ से वाज करता है, जबकि तुम्हारी लकड़ी से तख्ता दार तैयार किया जाता है। तो दूसरे दरख्त ने हंसते हुए कहा कि अगर तुम्हारी लकड़ी से बने मेंबर किसी काम के होते तो कोई तख्ता दार तक कभी ना पहुंचता। एक अंग्रेजी मुहावरा के मुताबिक बेकार आदमी का दिमाग शैतान की वर्कशॉप होता है। और मैं जानता हूं कि मेरे मुल्क इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में करोड़ों वर्कशॉपें दिन रात गुनाह और जराइम को जन्म दे रही हैं। इससे अगला कॉल है जी, बेलगाम बढ़ती आबादी यकीनी बर्बादी पे रुकती है। बहुत देर बाद मालूम हुआ कि शाहीन भी आशियाना बनाने पर मजबूर हो जाता है, चाहे प्लॉट उसे रिश्वत में ही क्यों ना मिला हो। अशरफुल मखलूकात में भी अशरफ कम ही होते हैं। हर सहरा कभी समंदर था, ये रियलिटी है। अच्छा, दरख्त झाड़ियों की अशराफिया होता है। बदतरीन और ख़तरनाक तरीन नशा गुर्बत का है। गुर्बत की तारीफ ये है कि आदमी अपने प्यारों के लिए कफन, कब्र और कारी की फीस भी अफोर्ड ना कर सके। अरूज व दवाल अकीदा से नहीं, आमाल से जन्म लेते हैं। ना अनाज, ना इंसाफ, ना इल्म। तो मैं जानता हूं इसका अंजाम क्या होगा। जहां मर्द गुलाम हो, वहां की औरत मादर पिदर आज़ाद तो हो सकती है, आज़ाद नहीं हो सकती। बेशक तुम गालिब आओगे, तो जो मुकम्मल तौर पे गालिब हैं, कहीं वही तो मोमिन नहीं। चंद मरलों पे मुश्तमिल दारुल उलूम, जरा लफ्ज़ पे गौर करें, दारुल उलूम। ये वो लोग हैं जिनको दुनिया के मॉडर्न उलूम के नाम नहीं आते। चंद मरलों पे मुश्तमिल दारुल उलूम में ज़्यादा से ज़्यादा कितना इल्म समा सकता है? हम कब तक आपस में झूठ बोल के ज़िंदा रह सकते हैं? लेकिन खैर है, क्योंकि रेड इंडियन से लेके हशरातुल अर्ज़, कीड़े मकोड़ों तक भी तो जिंदा ही हैं। काफिरों के कुछ मुल्कों की यूनिवर्सिटियों का बजट हमारे बहुत से नाम निहाद मुल्कों से भी ज़्यादा है। अल्लाह का शुक्र है कि अब हम इल्म हासिल करने चीन जा रहे हैं, बल्कि जा चुके हैं। और यहाँ मैं एक बात और अर्ज़ कर दूँ कि माजी के बर्रे सगीर पे हर कौम ने हुकूमत की है, जुज़वी तौर पे या कुल्ली तौर पे। गैर मुल्कियों ने, एक कौम थी जिसने हुकूमत नहीं की थी। और अब मुझे उसका गलबा होता दिखाई देता है। एक शेर है मेरा, जिंदगी मौत से भी बदतर हो, मौत की फिर भी आरजू ना करो। और ये शेर बेसिकली इंस्पायर्ड है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक हुक्म से कि मौत की तमन्ना नहीं करनी चाहिए। इंसानों के दरमियान सिर्फ ज़िंदगी और मौत ही यकसां तकसीम होती है। ये कुदरत का उसूल है। इंसान पैदा एक तरह होते हैं, मरते एक तरह हैं। बाकी एक तरह की ज़िंदगी, एक तरह की शक्लें, एक तरह के मज़हब, एक तरह का कल्चर, एक तरह का कद काठ, एक तरह के रिश्तेदार, एक तरह का एनवायरनमेंट, एक तरह का माशरा नसीब नहीं होता। समंदर और दरिया अपने ही अंदर डूबे हुए भी होते हैं और तैर भी रहे होते हैं। तो कभी आप गौर करके देखें, समंदर को आप देखो, उसका एक हिस्सा तैर रहा होता है, बाकी तो वो अपने अंदर ही डूबा हुआ होता है।
اچھا، صحت مند اور سوجے ہوئے آدمی میں فرق ہوتا ہے. ہمارے سمجھتے ہیں نا کہ بڑا صحت مند آدمی ہے، لیکن بعض اوقات لوگ صحت مند نہیں ہوتے، وہ سوجے ہوئے ہوتے ہیں. محبت اور محنت کا ملاپ ہی شاہکار کو جنم دیتا ہے. اپنے کام کو محبت سے کرو اور محنت سے کرو تو شاہکار جنم لیں گے. اسی لیے ساری کی ساری ماڈرن ایجادات جنہوں نے انسانی زندگی کو بہت آرام دہ، پرسکون اور سہل دے دیا، وہ ویسٹ سے آئی ہیں. چونکہ ہمارے ہاں محبت صرف لیلا مجنوں اور ہیر رانجھے کی، کام سے محبت اور محنت ہمارا کلچر اس کی اجازت نہیں دیتا. کام سے کہیں زیادہ آرام تھکا دیتا ہے. میرا ذاتی تجربہ بھی یہی ہے. اور ہماری ایک کلاس فیلو ہوتی تھی یونیورسٹی میں، وہ چھٹیوں کے بعد یہ کہا کرتی تھی کہ چھٹیوں کی تھکن ختم کرنے کے لیے مزید چھٹیوں کی ضرورت ہوتی ہے. قوم کو صرف ایک شے دے دو، باقی سب کچھ وہ خود حاصل کر لے گی، اور وہ شے ہے ڈسپلن، یعنی نظم و ضبط، جو ہمارے دین میں تہجد سے لے کے تراویح تک موجود ہے، لیکن ہم عملی زندگیوں میں اس پہ عمل نہیں کرتے. خود کو اللہ کے سپرد کرنا سیکھو، اور پھر دیکھو وہ تمہیں اس طرح سنبھالے گا جس طرح تم خود کو بھی نہیں سنبھال سکتے. خوشامد چیونگم کی طرح ہے. چیونگم جسے چبانے کے بعد اگل دو تو بہتر ہے، کھانا بہت خطرناک ہے. عمل کے بغیر خالی خولی جوش و جذبہ پاگل پن کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. کوئی ہڈی بچے نہ بچے، اپنی ریڑھ کی ہڈی کو ہر قیمت پہ بچاؤ. آپ کے ساتھ آپ کا اور اپنا دکھ شیئر کرنے کے لیے بتاتا ہوں. میں جب پہلی بار سعودی عربیہ گیا، یہ ضیاء الحق کی جلیں کاٹ کے حالات بڑے ابتر ہو گئے، برا حال، ڈپریشن، فرسٹریشن، سارا کچھ، بے روزگاری، ضیاء الحق کا وہ گندا خلیص منافقانہ دور. تو میں جب یہاں سے لاہور سے گئے، ہم 3 دوست تھے. میرا بچپن کے دوست بہت ہی پیارے حفیظ خان، جو پنجاب یونیورسٹی کے پریزیڈنٹ بھی رہے. ہم کلاس فیلوز ہیں شروع کے، یونیورسٹی میں بھی کلاس فیلو تھے. ہمارا ڈپارٹمنٹ بھی ایک تھا، کلاس بھی، ہاسٹل بھی ایک تھا. وہ پنجاب یونیورسٹی کے پریزیڈنٹ رہے ہیں. ان کے نیچے سیکرٹری منتخب ہوا تھا اپنا جاوید ہاشمی. تو وی آر کنٹمپریریز. تو حفیظ خان نے پھر کہا کہ نہیں، گن پوائنٹ پہ حالات نہیں موافق نہیں ہیں، اس طرح تم اپنے آپ کو تباہ کرو گے تو چلو. ہی واز آلریڈی الحمدللہ سیٹلڈ ریاض، سعودی عربیہ. اچھا، تو میں ایک بات آپ کے ساتھ شیئر کروں. تو ہم دو، ایک جمشید، ایک اور کو دوست مجھے یاد نہیں آ رہا. ہاں، وہ دوست تو نہیں تھا، آشنائی تھی اس کے ساتھ. اختر یوسف ہوتے تھے، جنہوں نے چکوری، ندیم کی چکوری کے گانے لکھے تھے. پھر انہوں نے اپنی ایک فلم بنائی تھی، ساون آیا تم نہیں آئے. بڑے اچھے شاعر تھے اختر یوسف. ان کا بیٹا کیسر یوسف، میں، اور ایک دوست ہمارا پنڈی ہوتا ہے جمشید. ہم یہاں سے کراچی گئے، کراچی سے جدہ ٹرانزٹ میں تھے. وہاں سے ہم نے ریاض جانا تھا. تو میں اتنا شدید، مجھے ڈپریشن جدہ ایئرپورٹ پہ. تو لینڈ کرنے کے میرا خیال ہے وہ 2-4 گھنٹے کا کوئی فرق ہوگا. میں نے ایک شعر لکھا، وہ میں آپ کو سناتا ہوں. بدن لے کر چلا ہوں، جان پیچھے چھوڑ آیا ہوں. بدن لے کر چلا ہوں، جان پیچھے چھوڑ آیا ہوں. وطن سے دور ہوں، پہچان پیچھے چھوڑ آیا ہوں. اس سے بڑا دکھ، اس سے بڑی صدا، اس سے بڑی اذیت ممکن نہیں ہے. مجھے نہیں پتا جبری جلا وطنی کیا ہوتی ہے. جیسے وہ نواز شریف کو
بھیج بھوج دیا تھا. یہ تو خیر میں نے تلے کر کے گئے تھے. کوئی بھی صورت اپنی مٹی سے دور جانا یہ بہت بڑا امتحان اور عذاب ہے. سو میں آپ کا دکھ سمجھتا ہوں, لیکن پلیز ہمت کریں, حوصلہ کریں. آپ نے پتہ نہیں بتایا کتنے سالوں سے, یا 8 سالوں سے, اور باقی لوگوں کا بھی ظاہر ہے وہ بھی کئی سالوں سے ہوں گے. آئی انڈرسٹینڈ یور پین, لیکن میرا مخلصانہ مشورہ ہے کہ بھی اسٹے پٹ پلیز. آپ جس کو پنجابی میں کہتے ہیں نا, مٹھ رکھیں. جہاں اتنا برداشت کیے تھوڑا اور کر لیں. میرا ذاتی خیال یہ ہے, اللہ اپنا کرم کرے, پاکستان کی سلولی سمت, کوئی حادثہ نہ ہو جائے, مجھے نہیں پتا, پاکستان کی ڈائریکشن تبدیل ہونی شروع ہو گئی ہے. لیکن وہ اس طرح سلو موشن میں ہو رہی ہے کہ ٹھیک طریقے سے دکھائی نہیں دے رہی. فی الحال پلیز